हेल्प करें। और मैं आपको एक बड़ी मेजर एक चीज़ बस बताना चाहता हूँ कि आप ये जो लाहौर शहर को सारे कहते हैं बागों का शहर, खूबसूरत शहर, उसमें हमारी ट्रेड की बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। और ये जो PHA अदारा फॉर्म हुआ था, ये हमारी ट्रेड की रिक्वेस्ट पे ये फॉर्म हुआ था। और तकरीबन कोई 740 मिलियन का रेवेन्यू है जो हम PHA को, पंजाब गवर्नमेंट को एज ए एडवांस टैक्स पे करते हैं। बिजनेस हो रहा हो या ना हो रहा हो, हम एडवांस पे करते हैं। इसी वजह से ये आपको जो सरसब्ज बाग नज़र आते हैं, ग्रीन बेल्ट्स आपको मेंटेन नज़र आती हैं, उसमें हमारी इंडस्ट्री का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। नंबर 2, जो इस टाइम आउटडोर ट्रेड है हमारी, इस टाइम ये सेकंड लार्जेस्ट एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म है आफ्टर द टीवी। तो मैं दोबारा से मैडम का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने हमारी रिक्वेस्ट सुनी और ये अपने पॉइंट्स जो है डिमांड के वो बोलो। जी, हमारा जी सबसे पहली जो रिक्वेस्ट है वो गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट है कि जब कोविड की वजह से गवर्नमेंट ने लॉकडाउन किया था 3 महीने के लिए, अप्रैल में, जून में, तो उसके बाद सड़कें खाली हो गई थी, कैंपेन्स ख़त्म हो गई थी सारी। तो हमने PHA से रिक्वेस्ट की हुई है और गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की हुई है कि ये जो 3 महीने हैं काइंडली इसमें हमें टैक्स रिलीफ दें ताकि हम आगे काम चला सकें, मामला चला सकें। सेकेंडली, जिस तरह आपने टेक्सटाइल सेक्टर को, कंस्ट्रक्शन सेक्टर को भी बहुत रिलीफ दिया है, हम दूसरी रिक्वेस्ट ये करना चाहते हैं कि 1 जुलाई ऑनवर्ड जो हमारा टैक्स है उस पर 30% हमें रिबेट भी दी जाए ताकि हम मैक्सिमम टैक्स कलेक्शन करके दें। और इंशाल्लाह हम ये आपको कमिटमेंट देते हैं कि ये रिबेट मिलने के बावजूद भी हम आपका रेवेन्यू इंशाल्लाह नहीं गिरने देंगे। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आउटडोर एडवर्टाइजिंग एजेंसी के साथ जुड़ी जितनी भी हमारे भाई बहनें, मुझे पता है कि वो डिज़ाइनिंग के शोबे में घरों में बैठ के इनको सपोर्ट कर रही हैं, उनकी इस दावत पे यहाँ आके वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब की तरफ से इनके लिए खुसूसी पैगाम लेके आई हूँ। मुझे इस बात पे कोई शक नहीं है कि ये इंडस्ट्री जो है वो ना सिर्फ पाकिस्तान का दरख्शां चेहरा जो है उसे दुनिया में उजागर कर रही है, बल्कि इस इंडस्ट्री के ज़रिए हमारा जो कीमती सकाफ़ती तहज़ीबी और तमदनी विरसा है वो भी महफूज बनाया जा रहा है। और जो हमारी नौजवान नस्ल है उसको ये इंडस्ट्री रोज़गार फ्राहम करने में भी कलीदी किरदार अदा कर रही है। इस इंडस्ट्री की जो डिमांड्स हैं उसमें चूँकि ये बड़ी मासूमाना डिमांड है और ये इनका बुनियादी हक है। यहाँ आने से पहले चूँकि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब तबीयत की नासाजी की वजह से आज दफ्तरी अमूर निपटाने के लिए घर में मौजूद हैं, तो जब मेरी इनके इशू पे बात हुई तो मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि लाहौर PHA का जो बोर्ड है उसने इनकी जो रिक्वेस्ट है उसको वज़ीर आला के हुक्म पे रिकमेंड करके वज़ीर आला ऑफिस में समरी को भेज दिया। और जो इनका हक है 3 माह का, जो बाकी कोविड-19 की वजह से, जो कोविड-19 की वजह से हमारा चैलेंज रहा और बाकी शोबे उससे मुस्तफ़ीद हुए, इनको भी हम वो रिलीफ देने जा रहे हैं। और आपकी ये पहली रिक्वेस्ट जो है वो तो जो डिमांड है वो एज़ इट इज़ हुकूमत उसको अप्रूव करने जा रही है। दूसरा जो आपका इशू था 30% आप टैक्स रिबेट मांग रहे हैं, तो 30% टैक्स रिबेट के लिए बोर्ड ने कुछ रिकमेंडेशंस की हैं। वो एग्जैक्ट 30% तो नहीं होगा, लेकिन ये मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि आपके दुखों का मदावा ज़रूर होगा। अगरचे कि ये है कि आपका वाहिद ये आउटडोर ऐसी एडवर्टाइजमेंट थी जो कोरोना में भी इश्तिहारात की शक्ल में, अवेयरनेस की शक्ल में ये सिस्टम आपका चलता रहा, लेकिन आपके जो वर्कर्स थे ज़ाहिर है वो उस तरह से घरों में क्वारंटीन होने की वजह से फील्ड में नज़र नहीं आए।
تو آپ کی ضرورت کو بھی ہم ایڈریس کریں گے انشاءاللہ۔ اب جو ہے چونکہ انہوں نے اپنا جو کام کر لیا، میرا کام ہے اگلا، وہ کام جو ہے وہ اس حکومت کا، حکومت پنجاب کا اقتدار میں جو آنے کا اصل مقصد تھا کہ یہاں جو سب سے بڑا بھائی ہے وفاق کی اکائیوں میں صوبہ پنجاب، وہ خود کفیل ہو، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو اور اس کی اپنی اکنامک سٹیبلٹی ہو، اور جو فائنینشیل اٹانومی NFC ایوارڈ میں دی گئی تھی اس کا اپنا جو رول ہے وہ ایگریکلچر بیسڈ تو ہے، چونکہ ہم ایک 70% ہمارا ایگرو بیسڈ صوبہ ہے، لیکن اس کے ساتھ جو صنعت ہے وہ ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے صوبے کے اندر، اسپیشلی اسمال انڈسٹری جو کاٹیج انڈسٹری ہے۔ اس کے لیے ہم ماشاءاللہ سے عثمان بزدار صاحب کو اور ان کی ٹیم کو یہ کریڈٹ ملا، یہ اعزاز حاصل ہوا کہ انہوں نے صوبے کی پہلی ایک جامعہ ویل ڈیفائنڈ اینڈ ڈرافٹڈ انڈسٹریل پالیسی دی۔ اس پالیسی کے تحت ٹارگٹ کیا فکس کیا گیا کہ ہم نے اگلے 10 سال کے لیے اس پالیسی کے جو حد و حال تھے، جو اس کے ساتھ جڑے چیلنجز تھے، ان کو پہلے ایڈریس کیا، اور اس کے بعد ہم نے ایک روڈ میپ دیا کہ 10 سال ہم بعد اس صوبے کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں۔ نیلسن منڈیلا سے کسی نے پوچھا تھا کہ سیاستدان اور لیڈر میں کیا فرق ہوتا ہے، تو اس کا جواب یہ تھا کہ سیاستدان اگلے الیکشن پہ فوکس کرتا ہے اور جو لیڈر ہے وہ آنے والی نسل کے لیے پلان کرتا ہے۔ تو ہم نے اگلے 10 سال کے لیے پلان کیا، جس کے تحت جو ہماری 10% سالانہ ترقی کا ہم نے ٹارگٹ فکس کیا، اس 10% سالانہ ترقی کے جو ہم نے SOP TOR واضح کیے، اس میں ہر سال 12 لاکھ افراد کی روزگار کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا، ہر سال 5 لاکھ افراد کو فنی تربیت کی فراہمی ترجیحی بنیادوں پر شروع کرنے کے مرحلہ وار جو پروگرام ہے ان کا آغاز ہوا، اور اس سے جو ہماری معاشی صنعتوں کی ترقی کے ساتھ ساتھ جڑا جو ایک معیار ہے، کیونکہ صنعت چلے، صنعت کا پہیہ چلے، مزدور کا، محنت کش کے گھر کا چولہا چلے، لیکن اس کے اندر معیار کو بھی ہم انشور کریں۔ صوبے بھر میں تقریباً 362 ہم نے سہولت بازار قائم کیے، اور جو اس وقت عوام سے جڑا ایشو ہے وہ مہنگائی کا ایشو ہے۔ جو عام شخص جس کو تکلیف ہے، اس تکلیف کے ازالے کے لیے فی الفور جو ہے وہ انسداد ذخیرہ اندوزی آرڈیننس یہ حکومت لائی، اور اشیاء ضروریہ کے قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک قیمت پنجاب ایپ کا اجرا کیا گیا، اور پھر شکایت کو درج کرنے کے لیے ٹول فری نمبر جو ہیں وہ پبلک کو دیے گئے۔ صوبے کے 17 اضلاع میں صارفین کے حقوق کے تحفظ کے لیے صارفین عدالتوں کا قیام عمل میں لایا گیا، اور 5 بڑے شہروں میں ہوم ڈیلیوری کی سہولت کو انشور کیا گیا۔ پنجاب روزگار اسکیم جو ہے وہ بزدار حکومت کا ایک اہم قدم ہے۔ اس پنجاب روزگار اسکیم کے تحت 30 ارب روپے سے زائد کے آسان قرضے 16 لاکھ سے زائد لوگوں کو روزگار میسر کرنے کے لیے دیے گئے۔ اسکیم کے تحت 1 لاکھ سے 1 کروڑ تک کے آسان قرضے جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں۔ صوبے کے 13 اضلاع میں جو
ہمارا کاٹیج انڈسٹری کو امپروو کرنے کا پروگرام ہے اس کا آغاز کیا گیا، اور جو پہلے سے چلے پروگرام تھے ان کی ری اسٹرکچرائزیشن کی گئی اور ری اسٹرینتھن کیے گئے۔ پروگرام کے تحت ہنر مندوں کو 3 سے 5 لاکھ تک کے آسان قرضے فراہم کیے گئے۔ آئندہ 3 سالوں میں صوبے کے 36 اضلاع میں کاٹیج انڈسٹری کی بحالی جو ہے وہ بزدار حکومت کا نمبر 1 ٹارگٹ ہے، اور اس کے لیے کاٹیج انڈسٹری اتھارٹی کے قیام کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے 20 قرضہ جات اسکیموں کے تحت 4 ارب سے زائد کے آسان قرضے جو ہیں وہ ہنر مند پروگرام کے ذریعے ان کا اجرا کر دیا گیا ہے۔ 1.5 ارب کی رقم جو ہے وہ 16 سے 30 سال کے عمر کے جو نوجوان ہیں ان کو چیف منسٹر ہنر مند پروگرام کے ذریعے یہ قرضے دستیاب کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہر سال 1 لاکھ اضافی طلباء کو ٹیوٹا کے اداروں سے فنی تعلیم جو ہے وہ دی جا رہی ہے، اور ہمارے ان پروگراموں میں یہ فوکس کیا گیا کہ کیونکہ اس سے پہلے وہاں آپ ویلڈر، الیکٹریشین، پلمبر بنا رہے تھے، ہم نے یہ فوکس کیا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی کے ساتھ جڑے جو سٹارٹ اپ پروجیکٹس ہیں اور جو یوتھ کو ڈیجیٹلائزیشن کی طرف مائل کرنے کے لیے ان کو لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے بھی روشناس کرایا جائے۔ پنجاب میں جو 13 اسپیشل اکنامک زون کے قیام کا بیک وقت آغاز کر دیا گیا، اس سے پہلے ہماری حکومت سے پہلے صرف 3 جو ہیں اسپیشل اکنامک زون کام کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں اس میں پاکستان کی انڈسٹری کو سپورٹ دینے کے لیے 10 سال تک انکم ٹیکس کی چھوٹ اور پہلی بار درآمدی مشینری پر 0 ڈیوٹی جو ہے اس کی سہولت دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ چائنا اکنامک کوریڈور جیسے منصوبوں ایکڑ رقبے پر بننے والے ان اکنامک زونز میں 12 ارب ڈالر سے زائد سرمایہ کاری ہونے جا رہی ہے، اور پاکستان کا پہلا اسپیشل سمارٹ اکنامک زون شیخو پورہ میں موٹر وے کے نزدیک اس پہ جا رہی ہے حکومت۔ اور یہ وہ سارے انیشیٹو ہیں جن کو گنوانے کے لیے مجھے شاید کئی پریس کانفرنس کرنی پڑے، لیکن میں آج لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے پاس جو صنعت کاروں کی وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے ساتھ جڑی توقعات ہیں ان کی عکاسی کرنے آئی ہوں۔ میں وزیر اعظم کا جو صنعت کاروں کے ساتھ ایک کمٹمنٹ تھی کہ ہم ان کو بین الاقوامی سطح پہ انٹرنیشنلی وہ گیس اور بجلی کے ٹیرف میں پیرٹی دیں گے، تو آپ نے دیکھا کہ اس حکومت نے جو کہا وہ کیا، اور ہماری صنعت نے اسپیشلی جو ایکسپورٹرز تھے انہوں نے اس سہولت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو آج کرونا میں دنیا اکنامک ریسیشن میں ہے، دنیا کے پاس اکنامک میل ڈاؤن کی وجہ سے اپرچونٹیز ریسٹرکٹڈ ہوئی ہیں، پاکستان کی صنعت کا پہیہ پہلے سے زیادہ تیزی سے چل رہا ہے، اور کوئی ایسی انڈسٹری نہیں ہے جس کے پاس اس کی کیپیسٹی سے زیادہ آرڈر نہ ہو۔ تو یہ اس حکومت پہ صنعت کاروں کا، ایکسپورٹرز کا، کاٹیج انڈسٹری کا، ہیوی مکینیکل انڈسٹری کا اعتماد ہے، اور پاکستان کی انڈسٹری کا پہیہ چلے گا تو ہماری معیشت کا جو پہیہ ہے وہ اپنی مثبت سمت میں رواں دواں ہوگا، اور ایک انڈسٹری ہی وہ سیکٹر ہے جو پرائیویٹ سیکٹر کے اندر روزگار کے مواقع پیدا کر سکتا ہے، اور بے روزگاری کے اس جن کو بوتل میں بند کرنے کے لیے
हमारा मावन और मददगार बन सकता है। हुकूमत नौजवानों को एम्पावर करने के लिए, रोज़गार देने के लिए, बाख्तियार और ख़ुद मुख्तार बनाने के लिए नौजवानों की फ़नी तरबियत, क्वालिटी एजुकेशन और उसके साथ जुड़ा जो कारोबारी आसान कर्ज़ों की फराहमी है वो यकीनी बना के अपनी आबादी के 65% इस कीमती असासे को तक़वियत दे रही है। और हम ये समझते हैं कि ये नौजवान जो है वो असल पाकिस्तान की ताकत है और इन्होंने इस पाकिस्तान को हर महाज पे ना सिर्फ कामयाब बनाना है बल्कि हुकूमत का एक इम्पॉर्टेंट पार्टनर बन के पाकिस्तान को तरक्की और खुशहाली की राह पे गामजन करना है। आप सबका बहुत शुक्रिया जी। मैडम, इशू था प्रॉपर्टी के हवाले से, हाउसिंग सेक्टर के लिए मिनिस्ट्री स्कीम दी थी प्राइम मिनिस्टर ने, जी जी, वो अब खत्म हो रही है 31 दिसंबर को, क्या उसमें एनहांसमेंट हो रही है? बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जी। आपने देखा कि बावजूद इसके कि हम IMF के पैकेज में थे और उस प्रोग्राम की वजह से कुछ रिस्ट्रिक्शंस और बाइंडिंग्स थी, लेकिन इसके बावजूद वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आपके लिए इस मुल्क की कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को बूम देने के लिए एक इनिशिएटिव लिया और उसके बड़े हौसला अफजा नताइज सामने आए। और अब तक की जो हमारे पास रिपोर्ट्स हैं उसमें सीमेंट इंडस्ट्री है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के साथ जुड़े 40 और इंडस्ट्री हैं जो तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं और पाकिस्तान की मईशत को रवां दवां रखे हुए हैं। ये एक हौसला अफजा पेशरफ्त है। मैं चाहूँगी कि आपकी नुमाइंदगी करते हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान से हम गुजारिश करें कि वो इस हवाले से IMF के साथ जो कंसल्टेशन प्रोसेस है उसको हतमी शक्ल दे के इस प्रोग्राम के जो अहम जुज़ हैं उनको कंटिन्यू करें ताकि आपका इस मईशत के साथ जुड़ा जो रिवाइवल हुआ है, जो हमारी इंडस्ट्री बंद थी, सिख इंडस्ट्री, वो भी चलना शुरू हुई है और जो हमारे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट आई है वो पाकिस्तान के इकनॉमिक चैलेंज में, इन हालात में एक बहुत हौसला अफजा और अहम तरीन संग मील है और इसको कंटिन्यू होना चाहिए। मैं आपकी भी तर्जमान बनूंगी और देखते हैं कि प्रोग्राम के अंदर जो रिस्ट्रिक्शन है वो किस तरह से उसके आड़े आती हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि वज़ीर आज़म पूरी कौम के वकील बन के इस इंडस्ट्री की रिवाइवल के लिए और इस मईशत के पहिए को रवां दवां रखने के लिए इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए को हतमी लाए अमल जो है तय करेंगे। मैडम, मौलाना फजलुर रहमान साहब PDM के सदर हैं, नैब जो है उसको गिरफ्तार करने या कार्रवाई करने उनके खिलाफ जा रही है। क्या आप नहीं समझती कि नैब की ये कार्रवाई PDM की मुर्दा सियासत में जान डालने के मुतरादिफ होगी, क्योंकि फिर वो दोबारा एक दफा जिंदा हो जाएगी PDM की सियासत? जी जी जी, अगर इजाजत दे दो, आप हमेशा बड़े मंच की खिलाड़ी रही हैं, आगे चल के बड़ा मंच फरवरी में सजने जा रहा है, मेरा मुराद कि सेनेट का इलेक्शन, क्या सेनेट के इलेक्शन के लिए आप अप्लाई कर रही हैं? पहली बात तो ये है कि मौलाना फजलुर रहमान को मैंने क्या कहना है, उनके मुखालफीन ने क्या कहना है, उनके घर से उनकी मंजी के नीचे डंडा फेर दिया गया और वो मौलाना शरानी साहब का आपने स्टेटमेंट देख ली है, मीडिया पे चल रही है, जिन्होंने उन्हें सर्टिफाइड झूठा करार दे दिया। तो लिहाजा मौलाना साहब जब दिन बुरे आ जाएं तो फिर अपने भी साथ छोड़ जाते हैं, तो साया भी साथ नहीं देता। तो मौलाना साहब का साया जो इसको मौलाना शरानी साहब हमेशा ढाल बन के उस भारी भरकम साये की हिफाजत करते थे, तो वो खुद जो है उन्होंने मौलाना के बयानिए से लातअल्की का ऐलान कर दिया है। तो उन्होंने जो मौलाना साहब का डंका बजाया तो हुकूमत को डुगडुगी बजाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी, लेकिन ये ज़रूरी है कि जो मौलाना साहब का इस वक्त नैब के साथ जुड़ा रिश्ता है, क्योंकि
ایک ہے کہ آپ کا عوام سے رشتہ، ایک ہے مال پانی کا رشتہ. تو جو مال پانی سے جڑا رشتہ ہے وہ نیب نے اس رشتے کو کمزور کرنے کے لیے کمر باندھی ہوئی ہے. تو مولانا صاحب بجائے اس کے وہ اسٹیج پہ آ کے گڈا گڈی کو دائیں بائیں لے کے بغل میں تو حکومت کو للکاریں، بہتر ہے کہ وہ نیب میں تشریف لا کے تو وہاں جو نیب پوچھ رہی ہے کہ یہ مال پانی جو ہے وہ ذرائع کون سے تھے، وہ طریقہ واردات کون سا تھا، اور وہ کون سے ایسے خفیہ خزانے تھے جہاں سے یہ سارے ایک دم سے آپ کو خود کفیل ہو گئے. تو مولانا صاحب کے ہاتھ صاف ہیں، تو انہیں نیب میں بجائے اس کے کہ آپ کہا کریں میڈیا میں جا کے وہاں جواب دیں، اور انشاءاللہ ان کو نیب مایوس نہیں کرے گی. یہاں لایا گیا پنجاب میں خواتین چونکہ آپ کے مد مقابلہ ہیں، تو آپ نے ایک راج کماری کو باکسنگ کا چیلنج بھی دیا، کیا آپ کا چیلنج قبول کیا گیا ہے کہ نہیں؟ دیکھیں راج کماری نہیں، وہ کرپشن کی راج کماری کہا کریں، اس کا بھی کوئی معنی خیز ٹائٹل ہے. تو کرپشن راج کماریاں جو ہوتی ہیں وہ تو کوئی اصول، کوئی وزاداری، کوئی رکھ رکھاؤ، اس کی بنیاد پہ پروان چڑھتی ہیں. تو جو کرپشن میں کھیل کے اور اس عوام کے وسائل پہ پروان چڑھیں محلوں میں رہ کے، وہ راج کماریاں نہیں، کرپشن کی راج کماریاں کہلاتی ہیں. تو جو آپ نے اس کا چیلنج کا کہا، تو میں کل بھی کہہ چکی تھی کہ یہ برائلر مرغیاں جو اپنی ٹانگ پہ خود نہیں کھڑا ہو سکتی، ہساروں کے ذریعے، بیساکھیوں کے ذریعے، ریزرو سیٹوں کے ذریعے جو کھڑی ہونے والی ہیں، یہ ہمارے عوام کے جو نمائندے ہیں جو ووٹ کی طاقت سے گلی گلی دھکے کھا کے ہم لوگ عوامی مسائل کے تدارک کے لیے مصروف عمل ہیں، ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی. آپ نے چونکہ سینٹ کی بات کی تھی، تو دیکھیے میرا حلقہ ہے، میں حلقے کی پالیٹکس کرتی ہوں، اور میری طاقت میرا ووٹر ہے. اور میرا ووٹر جو ہے وہ گلی محلے میں، دیہات میں، شہروں میں، جہاں جہاں بستا ہے، مجھے ان کی جنگ لڑنی ہے. اور سینٹ تو آسان ترین راستہ ہے، یہ تو پکی پکائی کھیر ہے، اور یہ تو ایک ایسی بریانی ہے، پلاؤ کہ جو بھی ہر کوئی چاہتا ہے کھا لے. تو وہ کھیر پکا کے کھانی جو ہے وہ حلقے کی سیاست ہے. تو حلقے کی سیاست جو ہے وہ میری پرائرٹی ہے. یہ بتائیں کہ آنے والے دنوں میں آپ کی پالیسی سے اکانومی چل پڑی ہے، بہت اچھی جا رہی ہے، لیکن آنے والے دنوں میں لگتا ہے کہ اپوزیشن کی لیکن لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اپوزیشن کی سیاست کی وجہ سے اکانومی بھی ڈسٹرب ہوگی، یہ پہیہ رکے گا. تو ایسے میں کیا اپوزیشن کے ساتھ جو ملاقات کی باتیں ہوتی ہیں اس میں کوئی حقیقت ہے کہ حکومت اپوزیشن کو انگیج کرنا چاہتی ہے؟ دیکھیں جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے اکنامک سٹیبلٹی کے لیے، اور سیاسی استحکام ہی معاشی استحکام کو جنم دیتا ہے. اور جہاں پہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی پیدا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اس کا ایجنڈا ہی 1 پوائنٹ یہ ہے کہ کسی طرح اس حکومت کی جو کامیابیاں ہیں، وزیر اعظم عمران خان کا اس وینٹیلیٹر پہ پڑی معیشت کو پاؤں پہ کھڑا کرنے کا اور پھر اب آگے چلانے کا خواب ہے، اس کو چکنا چور کیا جائے. لیکن یہ آپ میڈیا اور عوام جو ہیں اس کو وٹنس کریں گے کہ عوام کے مسائل کے تدارک کے لیے کون کوشاں ہیں، اور عوام کو دکھوں میں مبتلا کرنے والا جو ٹولہ ہے اس کا ٹارگٹ کیا ہے. حکومت کے ٹارگٹ، آبجیکٹیوز، گولز سیٹ ہیں، ہم ڈی ٹریک نہیں ہوں گے، ہم اپنی منزل کی طرف چلتے جائیں گے، بڑھتے جائیں گے، اور مخالفین کو اپنی پرفارمنس سے جواب دیں گے. لیکن اپوزیشن جو اس وقت تہیا کر چکی ہے کہ انہیں جمہوریت چاہیے جس میں یہ اقتدار میں ہوں، اور اقتدار کے بغیر نہ ان کو معیشت چاہیے نہ جمہوریت چاہیے. تو ہم ان کے ہر حربے کا مقابلہ کریں گے. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ.